لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ علیہ السلام پر، آپ علیہ السلام کی آل پر، پیارے محمد پر. پیارے ویوزر، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کی آج کی ویڈیو. نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر آج مٹر کی مارکیٹ کے متعلق ہم آپ کو بتائیں گے. نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر گاجر بھی موجود ہے، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر گوبھی بھی موجود ہے، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر بند گوبھی بھی موجود ہے، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر شلغم بھی موجود ہے، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر مٹر بھی. پیارے ویزر، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ہم آپ کو روزانہ کی بنیاد پہ ویڈیو دکھاتے ہیں، اور ویڈیو کے اندر بتایا جاتا ہے کہ آج مارکیٹ کے اندر کس چیز کا کیا پرائس ہے اور کیا ریٹ ہے. نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر آج کی پرائس اور آج کا ریٹ کیا ہوگا، یہ ہم آپ کو ابھی اور اسی وقت اس ویڈیو میں بتائیں گے. آپ سے اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ آج تقریباً مٹر کا ریٹ تقریباً 2500-2700 اور تقریباً کم سے کم 2400 تک مارکیٹ کا ریٹ ہے. آج مٹر کی مارکیٹ تقریباً نیچے آ چکی ہے، مارکیٹ ڈاؤن ہو چکی ہے. اور تقریباً آج ریکویسٹ ہے آپ سے کہ پیارے ویوزر، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کامنٹ کریں، تاکہ یہ ریٹ لوگوں تک پہنچ سکے. آج نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ریٹ کے اندر کافی زیادہ اثر انداز ہوا ہے، اور کافی زیادہ نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان متاثر ہے. آج منڈی اس حساب سے زیادہ متاثر ہے، مال اشیاء زیادہ سستے ہیں، تقریباً سیلاب آیا ہوا ہے، مال کا سیلاب ہے نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل. تقریباً پیاز بھی کافی زیادہ نظر آ رہا ہے آج نیو سبزی منڈی کے اندر. آج پیاز کے کیا ریٹ ہیں؟ پیاز کے کیا ریٹ ہیں؟ اچھا، تقریباً پیاز کا ریٹ 3300-3400 اس طرح مارکیٹ کا ریٹ ہے. آج نیو سبزی منڈی ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر ہم آپ کو آج پیاز کے متعلق بتائیں گے اور اس کے متعلق بتائیں گے 3300. اسی طرح گاجر بھی سبزی منڈی کے اندر 300-350 کا ریٹ ہے.